الرحمن الرحیم, السلام علیکم. آج ہم موریسن شاپنگ کرنے جا رہے ہیں. اس موریسن میں ہمیں کپڑے, برتن, جولری, میک اپ کا سامان, فوڈ, چکن, فش, ہر چیز مل جاتی ہے. حلال فوڈ یہاں پر اویلیبل ہے اور ہمیں بآسانی سے ہر چیز یہاں پر مل جاتی ہے. ये चॉकलेट से लाइक करता है. Thank you.
you like aloe tree? No? Okay, water lelo na wapu. Yes. कोकोनट ऑयल है, राइस है, बासमती Thank you.
like and subscribe, please. Please like and subscribe again. So I can give you.